नहीं इमरान साहब, यहाँ कुछ भी नहीं है। मैंने एक एक चप्पा चेक कर लिया है। ये सब महज एक फर्जी कहानी है। चीफ इंजीनियर इकराम के ऑफिस में दाखिल होते ही डॉक्टर अनीस ने इंतहाई बाएतमाद लहजे में कहा। इमरान सुबह से उन्हें लेकर यहाँ पहुँचा था। सुबह से अब तक कई घंटे गुजर चुके थे और इस दौरान इमरान, डॉक्टर अनीस और चीफ इंजीनियर इकराम तीनों ने साइट का हर वो इलाका बगौर चेक कर लिया था जहाँ जहाँ से डैम ने गुजरना था और जहाँ से मसनूई झील बनाई जानी थी। लेवलिंग का काम अभी इब्तदाई मरहले में ही था और झील की जगह छोड़कर उसे शुरू किया गया था। इमरान ने इस दौरान तकरीबन हर जगह की जमीन के बारे में डॉक्टर अनीस से सवालात किए और फिर मालूमात हासिल की, क्योंकि उसने भी इस बारे में खासी किताबें पढ़ रखी थी, लेकिन कोई मशकूक बात सामने नहीं आई थी। और फिर आखिर थक हार कर वो वापस चीफ इंजीनियर के ऑफिस में पहुंच गए थे। आपको बहुत तकलीफ हुई डॉक्टर साहब, इमरान ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अरे नहीं, बल्कि मुझे तो खुशी है कि इस अजीम डैम को देखने का मौका मिल गया। ये डैम वाकई इंशाल्लाह पाक एशिया का रोशन मुस्तकबिल साबित होगा, डॉक्टर अनीस ने कहा। जनाब, खाना लग चुका है, आइए तशरीफ लाइए, चीफ इंजीनियर ने अंदर दाखिल होते हुए कहा और वो दोनों सर हिलाते हुए उठ खड़े हुए। आपका बेहद शुक्रिया सर इकराम साहब, आपने वाकई मेहमान नवाजी का हक अदा कर दिया। खाने के बाद डॉक्टर अनीस ने चीफ इंजीनियर का शुक्रिया अदा किया। ऐसी कोई बात नहीं है जनाब, आप उस्ताद हैं और मैं उस्ताद की दिल से इज्जत करता हूँ। मुझे तो फख्र है कि मुझे आप जैसे काबिल उस्ताद के साथ रहकर काफी कुछ सीखने का मौका मिल गया, चीफ इंजीनियर ने जवाब देते हुए कहा। इकराम साहब, मैं अभी कुछ देर यहाँ रहना चाहता हूँ। आप अपनी जीप पर डॉक्टर अनीस साहब को इनकी रिहाइश गाह पर पहुँचा दें, इमरान ने चीफ इंजीनियर से कहा तो डॉक्टर अनीस बेख्तियार चौंक पड़े। उनके चेहरे पर हैरत के तासरात उभर आए। क्या मतलब, क्या यहाँ देखने के लिए कुछ बाकी रह गया है? डॉक्टर अनीस ने कदर नाखुशगवार लहजे में कहा। ओह नहीं डॉक्टर साहब, जब आपने चेक कर लिया तो अब और क्या हो सकता है। मैं सोच रहा हूँ कि इस डैम से अरान को भी फायदा पहुँचेगा, इसलिए क्यों ना इस इलाके को भी चेक करा लिया जाए जो उनकी हदूद में है। लेकिन वो तो इस डैम का हिस्सा नहीं है, मसला तो मेरे नजदीक डैम है, डॉक्टर अनीस ने जवाब देते हुए कहा। जी हाँ, आप दुरुस्त कह रहे हैं। बहरहाल अगर सरसरी तौर पर इस इलाके का जायजा ले लिया जाए तो कोई हर्ज नहीं है, और चूंकि इसलिए बाकायदा हुकूमती सतह पर मामला तय होंगे जिसमें लाजमन कुछ वक्त लग जाएगा, इसलिए मैं आपको मजीद तकलीफ नहीं देना चाहता, इमरान ने कहा। ओह अच्छा ठीक है, डॉक्टर अनीस ने मुतमईन होते हुए कहा और फिर चीफ इंजीनियर ने अपनी गाड़ी में ड्राइवर के साथ डॉक्टर अनीस को वापस भिजवा दिया तो इमरान उसके ऑफिस में आकर बैठ गया। उसका जहन वाकई तकरीबन माऊफ हो चुका था। इकराम साहब, मुझे मालूम हुआ है कि आपकी यहाँ काफिस्तान के शराब के स्मगलर रमेश सिंह के जरिए तैनाती हुई है और इस रमेश सिंह के ताल्लुकात इस तामीराती फर्म के आला हुकाम से थे, इमरान ने चीफ इंजीनियर इकराम से मुखातिब होकर कहा तो इकराम बेख्तियार चौंक पड़ा। जी हाँ, आपको दुरुस्त इत्तला मिली है। रमेश सिंह से मेरे वाबी की मुलाजमत के दौरान खासे गहरे ताल्लुकात थे और जब इस डैम का ठेका इस तामीराती कंपनी को मिला तो हुकूमत पाक एशिया ने ये शर्त लगा दी कि माहिरीन के अलावा तमाम तर अमला पाक एशियाई होगा। मैं इस वक्त वाबी में एक डैम पर काम कर रहा था और वो डैम तकरीबन मुकम्मल हो चुका था। रमेश सिंह ने मुझसे बात की तो मैं फौरन तैयार हो गया, क्योंकि मैं जिस कंपनी के तहत वाबी में काम कर रहा था वो इस आर्क स्टॉक्स कंस्ट्रक्शन कंपनी से कहीं छोटी थी, जबकि ये बैनुल अक़वामी सतह की इंतहाई मारूफ कंपनी है और इस कंपनी के साथ काम करना एजाज भी है। और फिर ये कंपनी अपने मुलाजमीन को इस कदर ज्यादा मुराद और तनख्वाहें देती हैं कि शायद ही कोई कंपनी देती हो, इसलिए मैंने ना सिर्फ फौरन हामी भर ली बल्कि उनकी मिन्नत भी की और फिर इसकी वजह से मुझे यहाँ मुलाजमत मिल गई, इकराम ने तफसील से जवाब देते हुए कहा। जब हम पहली बार यहाँ आए थे तो आपने दारुल हुकूमत जाकर कारिस्टू के जरिए रमेश सिंह तक ये रिपोर्ट पहुँचाने की क्यों कोशिश की कि पाक एशिया सेक्रेटरीट डैम का दौरा कर रही है, इमरान ने कहा तो इकराम बेख्तियार उछल पड़ा। इसके चेहरे पर इंतहाई हैरत के तासरात उभर आए।
آپ کو کیسے یہ سب کچھ معلوم ہو گیا؟ اکرام نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ آپ اس بات کو چھوڑیں، ہمارا کام ہی یہی ہے، اور خاص طور پر جب پاک ایشیا کے مستقبل کے خلاف سازش ہو رہی ہو تو پھر تو ہمارا کام مزید بڑھ جاتا ہے۔ اب تک آپ سے کوئی بات اس لیے نہیں ہوئی کہ اب تک سوائے اس رمیش سنگھ والی بات کے آپ کے خلاف اور کوئی پوائنٹ نہیں ملا تھا، ورنہ آپ یہاں بیٹھے ہونے کی بجائے انٹیلیجنس کے ہیڈ کوارٹر میں ہوتے اور آپ پر 3rd ڈگری کا استعمال ہو رہا ہوتا، کیونکہ جہاں ملک کے مستقبل کا معاملہ ہو وہاں کوئی عہدہ وغیرہ نہیں دیکھا جاتا۔ عمران نے لہجہ سخت کر کے کہا۔ رمیش سنگھ نے تو مجھے کچھ نہیں کہا تھا، البتہ جان سریڈ نے رمیش سنگھ کے کہنے پر مجھے یہاں تعینات کیا تھا۔ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ اگر ڈیم پر کوئی غیر معمولی بات دیکھوں تو کارسٹو کے ذریعے رمیش تک اطلاع پہنچا دوں۔ آپ کی یہاں آمد میرے لیے حیران کن تھی، اس لیے میں نے کارسٹو کے ذریعے رمیش سنگھ تک یہ اطلاع پہنچانے کی کوشش کی، لیکن کارسٹو نے مجھے بتایا کہ رمیش ہلاک ہو چکا ہے، اس لیے میں خاموش ہو گیا۔ آپ یقین کریں میں اسی مٹی کا بیٹا ہوں، میں اپنے وطن اور اپنے ملک سے غداری کیسے کر سکتا ہوں؟ چیف انجینئر اکرام نے جواب دیتے ہوئے کہا، اور عمران اس کے لہجے سے ہی سمجھ گیا تھا کہ وہ جو کچھ کہہ رہا ہے نہ صرف سچ ہے بلکہ پورے خلوص سے کہہ رہا ہے۔ جان سریڈ جیولوجسٹ اچانک چارٹرڈ طیارہ کرا کے یہاں آئے اور پھر چند گھنٹوں بعد واپس چلے گئے۔ آپ نے مجھے بتایا تھا کہ وہ لیولنگ چیک کرتے رہے، لیکن میرا تو خیال ہے کہ جیولوجسٹ کا کام لیولنگ چیک کرنا نہیں ہوتا، یہ کام تو انجینئرنگ سٹاف کا ہوتا ہے۔ عمران نے کہا، آپ کی بات درست ہے، لیکن شاید آپ کو معلوم نہیں ہے کہ جان صاحب نہ صرف جیولوجی میں ڈائریکٹریٹ کی ڈگری لے چکے ہیں بلکہ سول انجینئرنگ میں بھی ڈائریکٹریٹ کی ڈگری لے چکے ہیں۔ انتہائی قابل آدمی ہیں، چیف انجینئر اکرام نے کہا تو عمران بے اختیار اچھل پڑا۔ اوہ، 2 مختلف مضامین میں ڈائریکٹریٹ، اوہ واو، پھر تو اس جیسے آدمی کی ہلاکت بہت بڑا المیہ ہے۔ عمران نے کہا تو اکرام بے اختیار اچھل پڑا، اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ کیا مطلب؟ کیا جانس ہلاک ہو چکا ہے؟ اکرام نے کہا، آپ کو اطلاع نہیں ملی؟ عمران نے مشکوک لہجے میں کہا، جی نہیں، مجھے تو ہیڈ آفس سے اطلاع نہیں دی گئی، اور میں خود بغیر کسی انتہائی ضروری کام کے ہیڈ آفس سے رابطہ نہیں کیا کرتا۔ یہ میرا اصول ہے کہ ہیڈ آفس سے جس قدر کم رابطہ رکھا جائے اتنا ہی آدمی ہیڈ آفس میں عزت دار اور باوقار رہتا ہے۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، انہیں ان کے آفس میں گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا، اور یہ بھی بتا دوں کہ حتمی اطلاعات کے مطابق ان کی ہلاکت کے پیچھے کافرستان کے اعلیٰ حکام کا ہاتھ ہے۔ جانس نے یہاں سے جا کر کافرستان کے پرائم منسٹر سے فون پر بات کی، اسے بتایا کہ وہ پاک ایشیا میں اپنا مشن مکمل کر آیا ہے، اور اب جب بھی ڈیم مکمل ہوگا خود بخود تباہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اسے اس لیے ہلاک کر دیا گیا کہ سازش لیک آؤٹ نہ ہو جائے۔ رمیش سنگھ کو بھی اسی لیے کافرستان کے حکام نے ہلاک کرا دیا کیونکہ وہ بھی اس سازش میں شریک تھا۔ میں پہلے بھی ایسی اطلاعات کی بنا پر یہاں آیا تھا تاکہ یہ دیکھ سکوں کہ جان سریڈ یہاں کیا کر رہا تھا، لیکن کچھ معلوم نہیں ہو سکا۔ اب ڈاکٹر انیس کو بھی اس لیے ساتھ لایا تھا کہ وہ بھی معروف جیولوجسٹ ہیں، شاید وہ کوئی بات چیک کر لے، لیکن وہ بھی ناکام لوٹ گئے۔ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا، جناب اگر کوئی سازش ہوتی تو کم از کم مجھ سے چھپی نہ رہ سکتی۔ چیف انجینئر نے کہا، آپ ایسا کریں کہ اپنے ذہن پر زور دیں اور خوب سوچیں کہ جان سریڈ نے یہاں کوئی خلاف معمول کام کیا، کوئی بھی کام، چاہے آپ کے ذہن کے مطابق اس میں کوئی اہمیت نہ ہو، آپ مجھے بتائیں، کیونکہ یہ بات تو بہرحال طے ہے کہ وہ یہاں آ کر سازش کر گیا ہے۔ عمران نے کہا تو چیف انجینئر اکرام نے آنکھیں بند کر لی اور کرسی کی اونچی پشت سے سر ٹکا لیا۔ کافی دیر بعد اچانک اس نے ایک جھٹکے سے آنکھیں کھولی اور پھر اس نے میز کی دراز کھولی، اس میں سے ایک ہلکے سرخ رنگ کا پتھر نکال کر اس نے عمران کے سامنے رکھ دیا۔ جناب، جھیل کے پاس جہاں لیولنگ کا آغاز ہوا ہے وہاں سفید رنگ کے پتھر کی ایک چھوٹی سی پہاڑی تھی جسے کاٹ کر لیول کیا گیا۔ مجھے جب جان صاحب کے آنے کی اور یہاں آ کر لیولنگ چیک کرنے کی اطلاع ملی تو میں اس لیے وہاں اپنے طور پر گیا کہ ان کے آنے سے پہلے خود لیولنگ چیک کر لوں۔ لیول تو درست تھا، البتہ اس پہاڑی کے درمیان 2 میٹر قطر میں زمین کا رنگ ہلکا سرخ تھا جبکہ باقی سفید تھا۔ میں یہ دیکھ کر بے حد حیران ہوا۔ میں چونکہ جیولوجسٹ نہیں ہوں اس لیے مجھے اس کے بارے میں کوئی علم تو نہ تھا، البتہ میں نے ایسے ہی وہاں سے یہ پتھر اٹھا لیا، لیکن جان صاحب کے آنے پر اس قدر مصروف ہو گیا کہ سب کچھ بھول گیا۔
اب آپ کے یاد دلانے پر مجھے اس بارے میں یاد آیا ہے۔ اگر یہ کوئی اہمیت رکھتا ہے تو یہ آپ کے سامنے ہے، چیف انجینئر اکرام نے کہا۔ لیکن وہاں میں نے یا ڈاکٹر انیس صاحب نے تو ایسا کوئی اسپاٹ نہیں دیکھا۔ وہاں تو ایک جیسی بجری کی تہ موجود ہے، عمران نے کہا۔ میرے پاس شراب کا اسٹاک ختم ہو چکا تھا اور جان صاحب بے تحاشا شراب پینے کے عادی ہیں اور شراب کسی اور ذریعے سے منگوائی نہیں جا سکتی، اس لیے میں انہیں یہاں چھوڑ کر خود دارالحکومت گیا اور وہاں سے شراب لے آیا۔ جب میں واپس آیا تو مجھے پتہ چلا کہ جان صاحب کے حکم پر اس سارے علاقے پر بجری کی تہ بچھا دی گئی ہے۔ چونکہ یہ تہ بہرحال بچھائی جانی تھی، اس لیے میں نے کوئی خیال نہ کیا، چیف انجینئر اکرام نے کہا۔ اگر آپ ڈاکٹر انیس صاحب کی موجودگی میں بتا دیتے تو زیادہ بہتر تھا۔ بہرحال میں ان سے چیک کرا لوں گا، آپ مجھے وہ اسپاٹ دکھائیں۔ عمران نے وہ ہلکے سرخ رنگ کا پتھر اٹھا کر کوٹ کی جیب میں ڈالتے ہوئے کہا۔ آئیے، چیف انجینئر اکرام نے اٹھتے ہوئے کہا تو عمران بھی اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور تھوڑی دیر بعد وہ اس جگہ پر پہنچ گئے جہاں کے متعلق چیف انجینئر اکرام نے انہیں بتایا تھا۔ یہ جگہ تھی جناب، چیف انجینئر نے ایک جگہ پر پیر مارتے ہوئے کہا۔ بجری ہٹوائیں یہاں سے، عمران نے کہا تو چیف انجینئر نے جیب سے ایک چھوٹا سا آلہ نکال کر وہاں سے کچھ فاصلے پر کام کرنے والے مزدور کو کال کر لیا۔ تھوڑی دیر بعد وہاں سے بجری کی موٹی تہ ہٹا دی گئی تو وہاں واقعی 2 میٹر کی قطر میں سرخ رنگ کے پتھر تھے، ویسے ہی پتھر جیسا چیف انجینئر اکرام نے عمران کو دکھایا تھا۔ اس جگہ کو کھدوائیں، عمران نے کہا تو چیف انجینئر نے حکم دیا اور پھر وہاں ایک مشین کے ذریعے کھدائی شروع کر دی گئی، لیکن نیچے سے مسلسل وہی سرخ رنگ کے پتھر ہی نکل رہے تھے، نہ جانے کتنی گہرائی تک یہ پتھر ہیں، عمران نے کہا اور اسی لمحے اس کی نظریں مشین کی طرف سے ایک طرف پھینکے گئے پتھروں کے ڈھیروں میں سے ایک پتھر پر پڑ گئی جس پر سیاہ رنگ کا رقیق مادہ سا چمٹا ہوا تھا، بالکل اسی طرح جس طرح جیلی ہوتی ہے۔ عمران نے آگے بڑھ کر وہ پتھر اٹھایا اور وہ ابھی اسے غور سے دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک ایک ہولناک اور کان پھاڑ دھماکہ ہوا۔ یہ دھماکہ اس گہرائی میں ہوا تھا جہاں سے مشین اب بھی پتھر نکال رہی تھی، اور عمران کو ایک لمحے کے 1000ویں حصے کے لیے یہی محسوس ہوا کہ اس کا جسم ہزاروں لاکھوں ٹکڑوں میں تبدیل ہو کر فضا میں بکھرتا چلا جا رہا ہے۔ اس کے کانوں میں آخری احساس خوفناک انسانی چیخوں اور زمین میں ہونے والی انتہائی خوفناک گڑگڑاہٹ کا تھا، اور اس کے بعد اس کی تمام حساسیات موت کی سیاہ وادی میں ڈوبتی چلی گئیں۔ سر سلطان اپنے آفس میں بیٹھے ایک فائل کے مطالعے میں مصروف تھے کہ پاس پڑے ہوئے فون کی گھنٹی بجی تو سر سلطان نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، سر سلطان نے باوقار لہجے میں کہا۔ سر، وزارت تعمیر کے ایک آفیسر بات کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف سے ان کے پی اے کی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ آفیسر اور مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں؟ کیوں؟ سر سلطان نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ان کا کہنا ہے کہ کوئی اہم ترین اور فوری اطلاع دینا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف سے پی اے نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ اوکے، بات کراؤ، سر سلطان نے کہا۔ ہیلو سر، میں سیکشن آفیسر نزاکت حسین بول رہا ہوں۔ سر، پاک ایشیا سیکریٹریٹ سروس کے مطالعاتی ٹیم میں کوئی علی عمران صاحب بھی شامل ہیں؟ دوسری طرف سے کہا گیا تو سر سلطان بے اختیار اچھل پڑے۔ ہاں، کیوں، کیا ہوا؟ سر سلطان نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ سر، وہ فورٹ ڈیم پر انتہائی شدید زخمی ہو گئے ہیں اور اس وقت جنرل ہاسپٹل کے انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں موجود ہیں۔ فورٹ ڈیم کے چیف انجینئر اکرام صاحب بھی شدید زخمی ہیں، لیکن انہیں ہوش آ گیا تو انہوں نے ان کے بارے میں بتایا۔ علی عمران صاحب کی حالت انتہائی شدید خطرے میں ہے۔ ڈاکٹر ان کی زندگی بچانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف سے کہا گیا لیکن سر سلطان کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے ان کا ذہن آتش فشاں کے پھٹنے والے خوفناک دھماکوں کی زد میں آ گیا ہے۔ سر کیا آپ لائن پر ہیں؟ دوسری طرف سے کہا گیا تو سر سلطان کو جیسے ہوش آ گیا۔ کتنے آدمی زخمی ہوئے ہیں اور کس طرح؟ سر سلطان نے بڑی مشکل سے اپنے آپ کو قابو میں لاتے ہوئے کہا۔ 10 آدمی متاثر ہوئے ہیں جناب، جن میں 4 ہلاک ہو گئے ہیں اور 6 شدید زخمی ہیں۔ چونکہ یہ ڈیم میرے سیکشن کے تحت ہے، اس لیے مجھے اطلاع ملی تو میں ہسپتال گیا، اور جب مجھے علی عمران صاحب کے بارے میں معلوم ہوا اور پاک ایشیا سیکریٹریٹ سروس کا نام سنا تو میں نے آپ کو فوراً فون کر لیا، کیونکہ آپ کا بہرحال سیکریٹریٹ سروس سے انتہائی انتظامی تعلق ہے۔ دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوکے، شکریہ، سر سلطان نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے تیزی سے کریٹل دبایا اور ٹون آنے پر فون پیس کے نیچے لگے ہوئے بٹن کو پریس کر کے انہوں نے
तेजी से नंबर प्रेस करना शुरू कर दिए। इस बटन की प्रेस होने से फोन डायरेक्ट हो चुका था। स्पेशल हॉस्पिटल। रात टाइम होते ही एक नुस्वानी आवाज सुनाई दी। डॉक्टर सिद्दीकी से बात कराओ, सुल्तान बोल रहा हूँ, सेक्रेटरी वजारत खारिजा। सर सुल्तान ने कहा। उनका चेहरा पूरी तरह बिगड़ा हुआ था, आंखें सुर्ख हो रही थी, लेकिन अपने ओहदे के वकार की वजह से उन्होंने अपने आप को बड़ी मुश्किल से संभाला हुआ था। यस सर, दूसरी तरफ से कतरे बौखलाए हुए लहजे में कहा गया। डॉक्टर सिद्दीकी बोल रहा हूँ सर। चंद लम्हों बाद डॉक्टर सिद्दीकी की मुअद्दिबाना आवाज सुनाई दी। सुल्तान बोल रहा हूँ सिद्दीकी साहब, इमरान इंतहाई शदीद जख्मी हालत में जनरल हॉस्पिटल में मौजूद है। इसे इस हालत में फोर्ट डैम से लाया गया है। इसके साथ 5 मजीद अफराद भी जख्मी हैं। आप फौरन वहाँ से इमरान को भी और दूसरे जख्मियों को भी जिनकी हालत ज्यादा खराब हो अपने हॉस्पिटल में शिफ्ट करें। मैं वहाँ आ रहा हूँ, सर सुल्तान ने तेजी से कहा। यस सर, दूसरी तरफ से कहा गया और सर सुल्तान ने इस बार डायरेक्ट का बटन प्रेस करने की बजाय क्रेडल दबाकर 2 बटन एक के बाद दूसरे प्रेस कर दिए। यस सर, दूसरी तरफ से पीए की मुअद्दिबाना आवाज सुनाई दी। जनरल हॉस्पिटल के इंचार्ज डॉक्टर से मेरी फौरी बात कराओ, फौरन, सर सुल्तान ने तेज लहजे में कहा और उसके साथ ही उन्होंने रिसीवर क्रेडल पर रखा और फिर दोनों हाथों से सर पकड़ लिया। उन्हें यूं महसूस हो रहा था जैसे उनके अंदर कोई खला पैदा हो गया हो। वो मुसलसल तेज तेज सांस ले रहे थे। अचानक फोन की घंटी बज उठी तो सर सुल्तान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। डॉक्टर आजम साहब से बात कीजिए बॉस, दूसरी तरफ से पीए ने कहा। यस सर, डॉक्टर आजम बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक मुअद्दिबाना सी आवाज सुनाई दी। डॉक्टर आजम, फोर्ट डैम से जो जख्मी आपके हॉस्पिटल में लाए गए हैं उन्हें मैंने स्पेशल हॉस्पिटल ट्रांसफर करने के अहकाम दिए हैं। स्पेशल हॉस्पिटल के डॉक्टर सिद्दीकी उन्हें ले जाएंगे, आपने कोई रुकावट नहीं डालनी, सर सुल्तान ने इंतहाई तेज लहजे में कहा। और फिर दूसरी तरफ से कोई बात सुने बगैर उन्होंने ये रिसीवर एक बार फिर रख दिया। चंद लम्हों बाद उन्होंने एक बार फिर रिसीवर उठाया और फोन डायरेक्ट करके तेजी से नंबर प्रेस करना शुरू कर दिए। एक्स्ट्रो, दूसरी तरफ से राब्ता कायम होते हुए कहा गया। सुल्तान बोल रहा हूँ ताहिर, इमरान फोर्ट डैम पर इंतहाई शदीद जख्मी हो गया है। उसे जनरल हॉस्पिटल पहुंचाया गया है जहां उसकी हालत शदीद खतरे में है। मैंने डॉक्टर सिद्दीकी को हुक्म दे दिया है कि इमरान और उसके साथी जख्मियों को स्पेशल हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाए और अब मैं वहां जा रहा हूँ। मैंने सोचा कि तुम्हें इत्तला दे दूं। क्या इमरान वहां अकेला गया था या टीम के साथ गया था? सर सुल्तान ने कहा। वो जियोलॉजिस्ट डॉक्टर अनीस अहमद के साथ गए थे, लेकिन हुआ क्या है? क्या इन पर फायरिंग हुई है? ब्लैक जीरो ने इस बार अपने असल लहजे में कहा। उसके लहजे में भी शदीद तरीन परेशानी के तासरात उभर आए। मुझे तफसील नहीं मालूम, सर सुल्तान ने कहा और रिसीवर रख कर वो उठे और तेज तेज कदम उठाते हुए उस दरवाजे की तरफ बढ़ गए जहाँ से वो गैराज में जाकर कार में बैठते थे।